अस्सलाम वालेकुम। डोनाल्ड ट्रंप के हालिया दौरा चीन के दौरान हमें डिजिटल कोल्ड वॉर की एक झलक देखने को मिली और साथ ही साथ ये हकीकत भी आश्कार हुई कि जंगें अब सिर्फ मिसाइलों से और मईशत के थ्रू नहीं लड़ी जाएंगी, बल्कि अब जो दौर है वो दौर है डेटा सर्वेलेंस और डिजिटल सुपरमेसी का दौर, और डिजिटल जो साइबर आप कह लें पावर, उसका दौर है। तो चीन और अमेरिका दोनों ही हमें इस मामले में एक दूसरे पर बदएतमादी का इजहार करते हुए नज़र आए, और उसकी वजह यह है कि जब अमरीकी वफ़द चाइना पहुंचा तो अपनी सारी डिवाइसेस, अपने ज़ाती स्मार्टफोन्स, अपने लैपटॉप्स, अपनी दीगर जो डिजिटल डिवाइसेस हैं, वो सब अमेरिका छोड़कर वो चाइना पहुंचे। और कहा जा रहा है कि ये सिफारती प्रोटोकॉल्स का हिस्सा होते हैं, लेकिन वैसे आम तौर से ऐसा आम हालात में ऐसा नहीं होता। लेकिन बहरहाल चूँकि ये अमेरिका का दौरा चीन था, तो इसमें ऐसा पॉसिबल इसलिए था क्योंकि अमेरिका जो है वो चाइना पर हमेशा से इल्ज़ाम लगाता आया है कि चाइना जो है वो साइबर हमलों के ज़रिए अमेरिका के हसास इंफ्रास्ट्रक्चर को, अमेरिका की टेक्नोलॉजी कंपनीज़ को और अमेरिका के मुख्तलिफ़ इदारों को निशाना बनाता रहा है, जबकि चाइना ने हमेशा इसकी तरदीद की है और चाइना ने हमेशा ये कहा है कि वो तो ख़ुद अमेरिकी साइबर हमलों का निशाना बनता रहा है। वाशिंगटन ने कुछ अर्सा पहले हमें आपको याद होगा कि टिकटॉक और हुवावे पर भी पाबंदी आयद की थी, और वो पाबंदी भी इसी ज़िम्न में आयद की गई थी कि वाशिंगटन को ये ख़दशात थे कि चाइना जो है वो वाशिंगटन की डिजिटल सिक्योरिटी के लिए इन ये जो कंपनीज़ हैं, इनके थ्रू कुछ मुश्किलात पैदा कर सकता है। बहरहाल इस दौरे के दौरान ये वाज़े हुआ कि डिजिटल सिक्योरिटी के मामले पर किस कदर दोनों मुल्कों के दरमियान बदएतमादी है। फिर जब ये वफ़द वापस जाने लगा, एक अमरीकी सहाफ़ी एमिली गुडिन जो हैं, उन्होंने अपने एक्स अकाउंट पर लिखा कि एयरफोर्स वन के तैयारे में सवार होने से पहले अमरीकी वफ़द में मौजूद तमाम लोग, खा उसमें सहाफ़ी थे, खा जो दीगर अमरीकी एहलकार थे, उन तमाम लोगों ने चीनी हुक्काम की तरफ से दी गई तमाम चीज़ें, खा वो शनाख्ती कार्ड से, आमतौर से जब भी कोई सफारती वफ़द आता है तो उनके नाम और डिज़िग्नेशन से रिलेटेड जो एक शनाख्ती कार्ड है वो उन्हें दिया जाता है, वो तमाम कार्ड्स, आर्जी बर्नर फ़ोन्स और उसके अलावा दीगर जो भी चीज़ें चीनी हुक्काम ने इस दौरे के दौरान इस वफ़द को दी थी, वो तमाम चीज़ें उन्होंने बताया कि सीढ़ियों के पास रखी एक डस्टबिन थी, उसके अंदर वो तमाम चीज़ें फेंक दी गईं। अच्छा, जब ये वफ़द अमेरिका से आया तो ज़ाहिर सी बात है ये कोई डिवाइसेस साथ नहीं लेकर आया था, तो आर्जी तौर पर जब कोई वफ़द इस तरह से आता है तो आर्जी तौर पर वो बर्नर फ़ोन्स यूज़ करता है। बर्नर फ़ोन एक ऐसा फ़ोन होता है जो आप आर्जी तौर पर ख़रीदते हैं और वक्ती इस्तेमाल के लिए उसे यूज़ करते हैं, और फिर उसके बाद आप उसे जब आप वापस जाने लगते हैं तो आप उसे डिस्ट्रॉय कर देते हैं, उसे बर्न कर देते हैं। काइंड ऑफ कि इसे कह दें कि आप उसे डिस्ट्रॉय कर देते हैं, इसलिए इसे बर्नर फ़ोन कहा जाता है। और इसमें ना तो कोई ईमेल्स होती हैं, ना तो कोई कॉन्टैक्ट्स होते हैं, ये जस्ट लिमिटेड कम्युनिकेशन के लिए इस्तेमाल होता है। अक्सर लोग तो बेसिक सा फ़ोन इसके लिए इस्तेमाल करते हैं, लेकिन समटाइम्स स्मार्टफ़ोन को भी बर्नर फ़ोन के तौर पे इस्तेमाल किया जा सकता है, लेकिन उसमें भी ज़्यादा सिक्योरिटी को मद्देनज़र रखते हुए अक्सर लोग इंटरनेट को बंद रखते हैं। तो बर्नर फ़ोन्स यहाँ पर इस्तेमाल किए जा रहे थे अमरीकी वफ़द के जो लोग थे उनकी जानिब से, वो भी डिस्ट्रॉय कर दिए गए वापसी पे। वो भी चाइना से अमेरिका नहीं ले जाएगा। इवन कोई भी चीज़ जो चाइनीज़ हुक्काम ने उन्हें दी थी, वो सब चीज़ें वो वहीं फेंक गए चाइना में ही, वो साथ नहीं लेकर गए। अब यहाँ पर एक बड़ा दिलचस्प सवाल है, वो ये कि आम तौर से जब भी इस तरह का कोई सिफारती वफ़द जाता है किसी मुल्क में, तो वहाँ गिफ्ट्स भी दिए जाते हैं, और ये एक डिप्लोमेसी का एक हिस्सा होता है। और चाइना जो है वो तो वैसे ही एक रिवायत रखता है सिंबॉलिक गिफ्ट्स देने की, और ये उनकी कल्चरल डिप्लोमेसी का हिस्सा माना जाता है। तो ऐसे कैसे हो सकता है कि ट्रंप चाइना के दौरे पर गए हों और चाइना ने उन्हें कोई गिफ्ट ना दिया हो, और ट्रंप तो वैसे ही गिफ्ट्स के बड़े शौकीन है, कतर से उन्होंने इतना महंगा तैयारा ले लिया था गिफ्ट के तौर पर।
تو اب لیٹس سی، ویسے آفیشیلی اس بارے میں ابھی تک کچھ اسٹیٹمنٹ سامنے نہیں آئی ہے کہ چائنا نے ٹرمپ کو کیا گفٹس دیے ہیں، اور کیا وہ گفٹس بھی ساتھ لے کر گئے ہیں یا وہ گفٹس چائنا میں ہی چھوڑ دیے گئے ہیں، کیونکہ وفد کے جو دیگر ارکان ہوتے ہیں، جو دیگر سفارتی عملہ ہوتا ہے، انہیں بھی گفٹس دیے جاتے ہیں. تو بہرحال اس کے بارے میں تو شاید ہمیں کچھ دن بعد ہی معلوم ہو سکے گا کہ کیا کوئی ایسے گفٹس دیے گئے ہیں یا نہیں دیے گئے ہیں. بہرحال یہ ہمیں یہ پتہ چل گیا ہے کہ بد اعتمادی بہت زیادہ ہے، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ سائبر جو سپرمیسی ہے اس میں چائنا بھی اب کسی سے کم نہیں ہے، اور چائنا کا جو سرویلنس سسٹم ہے یا جو چائنا کی اس طرح کی سائبر کمپنیز ہیں، ان کا ایک شناخت تو ہے، ان کا ایک کام تو ہے، اور امریکہ کو اس حوالے سے بالکل اعتبار نہیں ہے. حالانکہ امریکہ خود دنیا میں، امریکہ بڑے پیمانے پر سرویلنس میں ملوث رہا ہے. 2013 میں ایڈورڈ سنوڈن نے جو انکشافات کیے تھے امریکہ کی نیشنل سیکیورٹی ایجنسی کے حوالے سے، کہ کس طرح سے NSA نے دنیا کے مختلف ممالک کے 35 لیڈران کے کمیونیکیشن سسٹمز کی نگرانی کی ہے، ان کے فونز کی نگرانی کی ہے، اور یہ وہ ممالک تھے جو امریکہ کے اتحادی ممالک تھے. ان میں جرمنی کی جو مشہور چانسلر تھیں اینگلا مرکل شامل تھیں، پھر برازیل کی صدر تھیں، پھر میکسیکو کے صدر تھے، فرانس کے 3 صدور تھے جن میں نکولس سرکوزی بھی شامل تھے، پھر اس کے علاوہ اقوام متحدہ کے کئی آفیشلز اور سفارتکار ہیں. اقوام متحدہ کی تو کئی میٹنگز کا احوال بھی انہوں نے حاصل کیا اس کی نگرانی کر کے، اور کئی بگ ڈیوائسز کا بھی انکشاف ہوا کہ وہاں پر ایسی ڈیوائسز تھیں جو بگ تھیں. بہرحال امریکہ خود نگرانی کرتا رہا ہے، اور اب چائنا کی نگرانی کے حوالے سے بھی سوال اٹھا رہا ہے. لیکن اصل بات یہ ہے کہ اب چونکہ دور ہے ڈیٹا سرویلنس اور سائبر پاور کا، تو امریکہ کو یہ خدشہ ہے کہ ویسے تو وہ سپر پاور ہے، اور ویسے زمینی جنگیں ہوں، فضائی جنگیں ہوں، سمندری جنگیں ہوں، وہ لڑنے میں تو وہ ماہر ہے، لیکن اسے خطرہ ہے چین سے کہ چین جو ڈیجیٹل سپرمیسی میں اس وقت ایکسل کر رہا ہے، کہیں وہ امریکہ پر سبقت نہ لے جائے، کیونکہ اگلا دور تو ڈیجیٹل سپرمیسی کا ہی ہے. تو اب چونکہ جنگوں میں اب سرحدیں پہلے امپورٹنٹ ہوا کرتی تھیں، اب جغرافی سے زیادہ ٹیکنالوجی جو ہے وہ امپورٹنٹ ہو گئی ہے. تو اب یہ چیزیں ہیں جو امریکہ کے لیے پریشانی کا باعث ہو سکتی ہیں. بہرحال ٹیکنالوجی کی ترقی جو ہے وہ اعتماد میں کمی کا باعث تو بن رہی ہے. ایک فون، ایک ایپ، ایک کلاؤڈ اکاؤنٹ کبھی بھی قومی سلامتی کا مسئلہ بن سکتا ہے، اور جیسے ہمارے یہاں ایکس پر کوئی بھی پوسٹ کبھی بھی قومی سلامتی کا مسئلہ بن سکتی ہے. اور آپ اس ساری صورتحال میں ایک بات پر غور کریں کہ اگر دنیا کے اتنے بڑے بڑے جو لوگ ہیں انہیں اپنی سائبر سیکیورٹی پر اعتماد نہیں ہے، انہیں خطرہ ہے اپنی ڈیجیٹل پرائیویسی کے حوالے سے، تو سوچیں کہ میں اور آپ، ہم عام صارفین، ہماری ڈیجیٹل پرائیویسی تو کیا ہی ہوگی. کیونکہ ہمارے ہاں تو آپ یہ دیکھیں کہ حکومتیں، کمپنیاں، سوشل میڈیا پلیٹ فارمز، AI سسٹمز، ایون آپ چیٹ GPT سے بھی کچھ پوچھتے ہیں تو وہ بھی ڈیٹا آپ کا کسی نہ کسی شکل میں محفوظ ہو رہا ہے. ہر پلیٹ فارم جو ہے وہ ہمارا ڈیٹا جمع کر رہی ہے. مستقبل میں اس ڈیٹا سے کیا کیا کچھ کیا جا سکتا ہے، بہت ہی خطرناک ہو سکتا ہے. بہرحال یہ تو اب آنے والا وقت ہی بتائے گا، لیکن ٹیکنالوجی کے اس دور میں ہم بہت ہی غیر محفوظ ہو چکے ہیں. اتنے غیر محفوظ ہو چکے ہیں کہ آپ یہ دیکھیں کہ وزارت داخلہ نے کچھ عرصہ پہلے سیکیورٹی اور حساس اداروں کو یہ اجازت دی تھی کہ وہ ہمارے ٹیلی فونز کی، ہمارے ڈیٹا کی نگرانی کر سکتے ہیں. اور اس حوالے سے پاکستان میں ایک سسٹم بھی کام کر رہا ہے، لافل انٹرسیپٹ مینجمنٹ سسٹم، جسے LIMS کا نام دیا گیا ہے. اور اس کے تحت لاکھوں صارفین کی، بیک وقت لاکھوں صارفین کے ٹیلی فونز کی اور ان کے ڈیٹا کی نگرانی بھی ہو رہی ہے، اور اسے کسی بھی طریقے سے، مطلب کبھی بھی ضرورت ہو تو اسے استعمال کیا جا سکتا ہے، اسے یوز کیا جا سکتا ہے. تو بہرحال یہ سب آپ کے سامنے ہے. پھر ہمارے ہاں
جو قومی فائر وال ہے وہ بھی کام کر رہی ہے. گو کہ کچھ دن پہلے یہ کہا گیا تھا کہ وہ اتنی مؤثر نہیں رہی, لیکن بہرحال مؤثر تو ہے, اور اس کا اندازہ ہمیں مختلف یوٹیوب اکاؤنٹس کی ریچ سے ہو جاتا ہے کہ وہ بڑے افیکٹو وے میں کام کر رہی ہے. یہ صورتحال ہے, اور اس ڈیجیٹل دور میں کتنی جو ڈیجیٹل پرائیویسی ہے وہ میسر ہے, جب دنیا کے بڑے بڑے ملکوں کو اس چیز کا یقین نہیں ہے, تو آپ کی اور میری تو کیا ہی حیثیت ہے. آج تک کے لیے اتنا ہی, مجھے اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.